مہربان خداوند تیری شکرگزاری کرتے ہیں ماجی کے لیے، ان کے سارے خاندان کے لیے، بزرگی کے ایام میں خداوند تو نے انہیں دیے ہیں سے تندرستی عطا کر، ہم تیرے خوف خدا میں زندگی بسر کر سکے۔ اس ساری فیملی کے لیے تیری برکت چاہتا ہوں، خداوند اپنے لوگ کے ساتھ ہو اور اپنے کبھی یاد پر آپ کی برتوں سے نواز ہے، اور یہ سب کو تیرے بیٹے یسو کے نام سے مانگتے ہیں، آمین آمین۔